السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ رمضان المبارک میں قرآن پاک کی تفسیر سننے والے ہمارے سامعین کرام متوجہ ہوں انسان پر پروردگار نے بے پناہ احسانات کیے اس کو اشرف المخلوقات بنایا لیکن سب سے بڑا احسان یہ ہے کہ انسان کو حضرت رحمت عالم حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نصیب ہوئے اور آپ کے صدقے میں انسان کو اللہ کی آخری کتاب عظیم الشان کتاب قرآن پاک عطا ہوئی وہ قرآن پاک کیسی عظیم الشان کتاب ہے کبھی غور کیجیے گا پروردگار نے کیا فرمایا ہر نعمت کی ایک اپنی تعریف اور اس کا ایک اپنا ہی مقام ہے لیکن جب قرآن پاک کا ذکر آیا تو پروردگار نے کیسے فرمایا اللہ اکبر لو انزلنا هذا على جبل لرأيته من خشیت اللہ اللہ اکبر اگر یہ قرآن ہم پہاڑوں پر اتارتے اگر لو انزلنا هذا القرآن على جبل اگر ہم یہ قرآن کسی پہاڑ پر اتارتے آپ دیکھتے خواشی و دب جاتا متصدعا اس کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتے من خشیت اللہ اللہ کے خوف سے اللہ اکبر کیسی نعمت ہے نعمت کا احساس اس کی کم یابی سے ہوتا ہے قرآن پاک کیسی نعمت ہے فرمایا یہ وہ تنہا ایسی نعمت ہے جو پروردگار ہی کے کرن سے انسان کو ملی ہے اگر ساری دنیا کے انسان نہیں بلکہ ان کے ساتھ مل کر جنات بھی شامل ہوں اور قرآن پاک جیسی کوئی کتاب بنانا چاہیں ایسی نعمت کے حصول کی کوشش کریں تو نہیں کر سکتے ہیں فرمایا قل ان اجتمعت الانس والجن على ان یأتو بمثل هذا القرآن لا یاتون بمثل ولو كان بعضهم لبعض ظہیرا آپ فرما دیجئے اگر ساری دنیا کے انسان اور جنات اس بات پر اکٹھے ہو جائیں کہ اس قرآن کے جیسی کوئی کتاب لانا چاہیں لا مس مثلی نہیں لا سکتے ہیں اس کے جیسی کوئی کتاب اگر وہ ایک دوسرے کی مدد اور پشت پناہی کریں اور قرآن پاک میں سب سے بڑی نعمت اس کی نعمتوں کے پہلوں میں سب سے اہم پہلو یہ ہے کہ اتنی عظیم الشان کتاب ہونے کے باوجود آسان کیسی ہے اعلان ہو رہا ہے وَلَقَدْ یس الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَحَلْ میں مدکر <applause> ہم نے قرآن پاک کو سمجھنے کے لیے غور کرنے کے لیے پڑھنے کے لیے عمل کرنے کے لیے حفظ کرنے کے لیے یاد کرنے کے لیے سارے مفہوم ایک ہی لفظ ذکر میں شامل ہیں ان سب کے لیے ہم نے قرآن پاک کو آسان کیا فَحَلْ میں مدکر تو کوئی ہے اس پر غور کرنے والا کوئی ہے اس کو سمجھنے والا کوئی ہے اس پر عمل کرنے کا شوق رکھنے والا کوئی ہے اس کو یاد کرنے والا ہم نے اس کو آسان کر رکھا ہے اسی تڑب کے تحت کہ اللہ کے بندے اللہ کی کتاب سے قریب ہوں اور رمضان المبارک میں یہ کتاب ہم کو نصیب ہو تو دو ہزار گیارہ سے اسی تڑب کے تحت آپ رمضان المبارک میں مکمل رمضان میں مکمل قرآن پاک کی تفسیر سنتے ہیں یعنی روزانہ ایک پارہ ہوتا تھا گزشتہ سال لاک ڈاؤن تھا لیکن اس کے باوجود اللہ نے اپنے کرم سے توفیق عطا فرمائی روزانہ گھر میں بیٹھ کر ایک پارے کا مختصر ترجمہ مختصر تفسیر ہوئی جو آپ تک پہنچی اس سال مختلف ساتھیوں کے مشورے سے اور اپنی کچھ مصروفیات کی وجہ سے اس پروگرام کو تھوڑا بدلا جا رہا ہے یہ نظام بنا ہے کہ صرف عصر سے مغرب تک تفسیر ہوگی پہلے آٹھ گھنٹے ہوتی تھی پھر پانچ گھنٹے ہوئی پھر چار گھنٹے پھر تین گھنٹے لیکن اس سال صرف عصر سے مغرب تقریباً ایک گھنٹہ ہے اب اس میں پروردگار کتنا تفسیر کرنے کی توفیق عطا فرمائے گا کتنی تفسیر ہوگی وہ اللہ ہی جانے گا البتہ ارادہ یہ ہے کہ سورہ یاسین سے شروع کریں گے سورہ یاسین پھر سورہ صافات پھر سورہ سعاد پھر اسی طرح آخر تک جہاں تک اللہ تعالیٰ پہنچائے گا آپ حضرات اس مشن میں اور لوگوں کو جوڑنے کے لیے کوشش فرمائیں اس کے لیے مستورات کی طرف سے ایک اشکال تھا کہ ہمارے لیے یہ بہت مصروفیت کا وقت ہے لیکن چونکہ مردوں کے لیے یہی فرصت کا وقت ہے ملازم لوگ بھی طلبہ بھی سب کو یہی فرصت کا وقت ملتا ہے چھٹی ہوتی ہے تو مستورات کے لیے ایک دوسرا انتظام کیا گیا ہے کہ ایک خاتون جو ماشاءاللہ عالمہ علمہ ہیں ہماری بچی اور بہت پہلے سے وہ اس پروگرام میں شامل ہیں مجھے امید ہے انشاءاللہ وہ اسی طرح تفسیر کر سکیں گی ان سے گزارش کی گئی ہے وہ اسی سائیڈ پر یہی مکسلر پر جس پر یہ تفسیر نشر ہوگی اس پر انشاءاللہ وہ دو بجے سے تفسیر کریں گی آپ اس میں شامل ہوں اور ان سے براہ راست اپنے مسائل بھی پوچھ سکتی ہیں اس کے لیے کوئی مشکل بھی نہیں ہے تو مجھے امید ہے اس سے زیادہ فائدہ ہوگا اللہ تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی اس رمضان کی برکتیں حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور یہ رمضان المبارک پوری ملت پوری انسانیت کے لیے بابرکت بن جائے اور یہ رمضان ہمیں قرآن پاک سیکھنے کے لیے بہت ہی زیادہ موقع فراہم کرنے والا بن جائے اور ہماری بخشش کا ذریعہ بن جائے اور قرآن اور رمضان کا جوڑ ہم کو نصیب ہو جائے والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته